اصل من چھس بہ جوان ایم موجب نشیت کرن نہ روب چھم گواہ ممبر پٹ نہ دتم بون وس نہ کی بج دبن یتم امت جوان چھس بہ دعوہ کرن میڈیا اس پٹ چھ ریکارڈ گسن مے چھن پن مول موج تہ ٹوڑ یتم امت جوان چھ ٹوٹ یہ اللہ کو پتہ ہے یہ اللہ کو پتہ ہے سمجھ ہیون کیونکہ امت کا غم نبی کی سنت ہے امت کا غم نبی کی سنت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جوان ٹوٹ اسی سنت کو میں مد نظر رکھتے ہوئے میں نہیں چاہتا نبی سب میں لگائے پاگ نالس تھاف چوسی پتا دین سے کیس ونت جوان مجھے ان کا درد ہے میں نہیں چاہتا ہوں یہ جہنم میں جائے چونکہ نبی سب تو اس نے یسن کیا مجھے جوان سے محبت ہے اللہ قبول فرمائے میں نہیں چاہتا یہ جل جائے مجھے ماں سے زیادہ محبت ہے جوان سے یوز بہ وچن جسے داور ہر مجھے اس سے محبت ہوتی ہے مگر میں جب پارٹی کیوں اللہ اس کو قبول فرمائے نبی سے محبت نبی جوانوں سے محبت کرتے تھے نبی فرما نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما صحابہ میں مثال چھ پن پوتر چھ یوان تم چھ جہنمس کن لاڑن فرما پتہ چھ اک شخص بہت سہ چھ دپان نارس کن مہ لٲڑو فرمک پتہ چھ پن پوتر یمو واجو کن ژلن فرمک مین مثال چھ اتھے کٹ بھس یت پنس امتس ٹھور بہت بہت چھ جہنم یم چھ وتہ لاین فرمک بسک بت بہت مگر اڑ چھ ژلن یپ تمن چھ میٹر بھروس کے تم چھ تل ژلن فرمک وہ جہنم بچھ